الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقل لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا يشعرون. محترم بزرگوں اور دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلامی مہینوں میں سب سے پہلا مہینہ محرم کا ہے، اور محرم کی 10ویں تاریخ میں بہت اہم واقعات رونما ہوئے. اس تاریخ کو حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، اس تاریخ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی آگ میں سے، اس تاریخ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی آگ سے آگ ٹھنڈا ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا گیا، حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایک عظیم سلطنت کا مالک بنایا گیا، آخر میں حضور کے چھوٹے نواسے سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کو شہادت نصیب ہوئی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں کے یہودیوں کو محرم کی 10ویں تاریخ کو وہ روزہ رکھتے دیکھا. دریافت کرنے پر معلوم ہوا کہ اس قوم بنی اسرائیل کو فرعون کی ظلم و ستم سے نجات ملی، لہذا آپ نے بھی اس دن روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی روزہ رکھنے کی ہدایت فرمائی. ساتھ یہ بھی فرمایا کہ یہودی کی مشابہت سے بچنے کے لیے ہم ایک روزہ 9 تاریخ کو یا 10 تاریخ کو یا 11 تاریخ کو رکھنا چاہیے. اس لحاظ سے محرم کی 9, 10 یا 11 تاریخ کو روزہ رکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے، لیکن نہایت افسوس کا مقام ہے کہ ہم پوری تاریخ کو سامنے رکھنے کے بجائے صرف واقعہ اور کربلا کو جانتے ہیں. اس موقع پر نوحہ، ماتم، گانا بجانا اور تعزیہ داری اور کچھ مخصوص کھانے پکانے ہی کے محرم کو یادگار کے طور پر مناتے ہیں اور واقعہ بات کو بھول جاتے ہیں. آخر دعوانے لیتے ہیں.